کے ڈائریکٹر کے ساتھ اپنی بیٹی کی پوتی دوتی کی شادی میں تو کھانے کھلوا رہا تھا, اس کا غصہ ہے مجھے اس پر. کوئی پاکستانی ہے یہ گلبھوشن پٹیل کی طرح آئیڈینٹی تبدیل کیا ہوا ہے؟ یہ آپ کا موت ہے جو آپ اس کو سوچ رہے ہیں, اس سے بھی بڑھ کر ہے. اگر یہ انسان ہوتا تو یہ ہندوؤں کے پاؤں میں نہ بیٹھتا. پاکستانی عوام اسے سر پہ بٹھا رہے تھے, یہ ہندوؤں کے پاؤں میں بیٹھ گیا اور ہمارے خون سے بات کیا. پاکستانی عوام نے اس کو بہت عزت دی, اس نے تین دفعہ سر پہ بٹھایا, اس کے بھائی کو تین دفعہ سر پہ بٹھایا. یہ ہندوؤں کے پاؤں میں کیوں بیٹھا ہے؟ اس نے ہندوؤں کے پاؤں میں بیٹھ کر ہم کشمیریوں کے مئو بہنوں کے خون اس نے درختوں کے ساتھ کر دیے. یہ کوئی انسان ہے؟ یہ انسان نہیں ہے, یہ حیوان ہے. یہ حیوان ہے, اس نے ہمارے خون کے ساتھ ہندوؤں کو کہا کہ ہونے کے لو میں ایک پورا کشمیری ہوں, میرے بچے, میری مائیں, میری بہنیں وہاں ہندو ان کو رات کو اٹھا کر لے جاتے ہیں, دریا پہ سات ڈیم بنا دیے. کس کو سمجھ آئے گی؟ یہ ان کی وجہ سے ہوا, یہ ان پالیٹیشن کی وجہ سے ہوا. میں نیشنلی رو رہا ہوں, میں اس لیے رو رہا ہوں کہ انہوں نے ہمارا ستیہ ناش نکال دیا.